کی میں نبی ہوں مگر اٹھوں کیسے تم نہ ہوتے تو کون بدلاتا ظلم روئے تو میں ہنسوں کیسے جب تک امام کی نظریں تمہاری طرف ہیں دنیا کی کوئی طاقت تمہیں مٹا نہیں سکتی تم نہ ہوتے تو کون بدلا تھا ظلم روئے تمہیں ہنسوں کیسے ہم کو مولا نے یہ بتایا ہے کیسے زندہ رہوں مروں کیسے جگنو بھائی نے کہا کہ تنو بیٹا کہاں سے انہوں نے اشارہ کیا یہ بھی مجھے مستقبل ہے جو ٹیکا لیے ہوئے ہیں اللہ جانے آنے والی نسلوں کا کیا ہو شیر سنا اٹھو گے پوری تمہارا پیش کرتا ہوں میں نبی ہوں مگر اٹھوں کیسے جا رہا ہے جنون سرور کا ہے سیدی مگر رکو کہتا ہے ہو گیا سایہ آج پر پاؤ ہے
चलूं कैसे चलूं कैसे वहां मेरे दिल के राज जानता है उसकी नजरों से मैं छुपूं कैसे نعم نعم نعم
زندہ باد کیا کہنا بے شک بے شک کیا کہنے اس کو اتنا اس